बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं फरूक रशीद FR न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दो तीन बातें बड़ी अहम हैं मौजूदा जो करंट सिचुएशन है उसके हवाले से। सबसे पहले बात करेंगे कि इंटरनेशनल लेवल पे जो अब नई, अगर इस तरह की सूरत आ रही तो नई वर्ल्ड वार शुरू होने जा रही है। तो जो मेरा ख्याल है सबसे ज्यादा जिसके संगीन नतायज मिडिल ईस्ट पे तो होंगे ही, उसके साथ साथ इन दो ममालिक पे बहुत ज्यादा होंगे, जिनमें एक पाकिस्तान है और दूसरा इंडिया। या मैं बात करूं कि इन दोनों मुल्कों की, पाकिस्तान भी इस वक्त एमरजेंसी की सूरत में, एमरजेंसी की पोजीशन में है, यानी कि हालत जंग में है। इसको अंदरूनी और बैरूनी खतरात भी हैं, और सबसे बड़ा जो खतरा होता है वो मुआशी खतरा होता है। तो मुआशी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए बात ये करनी थी कि अभी जो पोजीशन है उसके हवाले से कि खबरें ये चल रही हैं कि पाकिस्तान के पास जहां आबी ज़खायर नहीं थे और ना हम उन पे ज्यादा फोकस कर सके, जिसके नुकसानात बिलाखिर हमारे आने वाली नस्लों को भी भुगतने पड़ते हैं, वो आबी ज़खायर भी ना हम कर सके, डैम भी ना बना सके, और पोजीशन ये हुई कि हमारे पड़ोसी ममालिक ने फिर रावी में पानी छोड़ दिया। अगर यही पानी हमारे डैम होते तो हम स्टोर करते, तो बजाय इससे हमें तो परेशानी होती, हम इससे कई फायदे ले सकते थे। सूरत हाल ये है कि एक जहीरा और जो पाकिस्तान को चाहिए होता है, जो पाकिस्तान की किसी भी सूबे से उस मकदार में नहीं मिलता, या हम नहीं उस पोजीशन में पहुंचे जिस तरह मिडल ईस्ट जो इस वक्त है उसके पास सबसे बड़े जखायर हैं तेल के। तो हमारे पास कोई तेल के जखायर नहीं, और ना हमने कोई जहीरा किया। पेट्रोल की कीमत रोजाना की बुनियाद पर बढ़ रही है। आने वाले एक दो दिन में वफाकी हुकूमत ने फिर फैसला किया है कि ये पेट्रोल की कीमतों का एक बम अवाम की सूरत, अवाम पे फिर गिराने जा रहे हैं। ये पोजीशन है कि उससे ज्यादा खतरनाक सूरत हाल बनती ये जा रही है। महंगाई में तो अब जीना सीख लिया अवाम ने। अब सूरत हाल जो बहुत गंभीर होती जा रही है वो ये है कि सुनने में आ रहा है कि पाकिस्तान के पास पेट्रोलियम मसनूआत के और तेल के जखायर इतने नहीं है कि 15 दिन से ज्यादा हम इस पे सरवाइव कर सकें। तो ये बड़ी खतरनाक किस्म की मूवमेंट है, बड़ी खतरनाक किस्म की पोजीशन है। और इसके लिए मेरा ख्याल है हमें आज से ही अपने आप को तैयार करना होगा, क्योंकि मिडल ईस्ट की और अमेरिका ईरान की जंग अभी इतनी जल्दी खत्म होने वाली नहीं है। मैंने पहले भी कहा था, ये जंग के असरात जो हैं बहुत सारे ममालिक पर यहाँ होंगे, नुमाया होंगे, और उनको अपने जो मसाइल हैं वो बढ़ते हुए नजर आएंगे। तो ये शुरुआत हैं जो पेट्रोल की सूरत में तेल की शक्ल में होने वाली है। हम जिस तरह मुश्किलात का शिकार हैं, मेरा ख्याल है पड़ोसी मुल्क हमसे भी ज्यादा उन मुश्किलात का शिकार है जो उनकी अपनी पैदा की हुई। सबसे बड़ी मुश्किल आजकल एक दिलजीत दोसांझ साहब की एक पिक्चर है, मूवी है। वो मूवी का नाम है जी सतलुज। सतलुज मूवी जो उन्होंने बनाई है जसवंत सिंह खादर साहब पे, तो वो उन्होंने वो काम कर दिखाया है जो मेरा ख्याल है कि पहले तो था ना, एक महदूद सतह पे वो काम था कि अपनी आवाज बुलंद की थी सिखों ने, और सिख बरादरी जो थी ना वो अपने हकूक के लिए उतनी तेजी से अपनी आवाज लोगों तक नहीं पहुंचा सकी जितनी तेजी से ये दिलजीत साहब की जो पिक्चर है सतलुज वो कर रही है। पूरे वर्ल्ड में इस वक्त सिख जो हैं वो, सिख कम्युनिटी, और ये जो चढ़दा पंजाब और लहंदा पंजाब में तो बहुत ही डिस्कस हो रहा है ये। तो ये पोजीशन इस तरफ जा रही है कि जो सिख बरादरी है ना इस वक्त, सिख कम्युनिटी जो है, जो हालात इस वक्त आने वाले दिनों में इंडिया को झेलने पड़ने हैं, जो उसके खुद बनाए हुए हैं, और उसी जाल में वो फंसता जा रहा है। और देखें,
تاریخ گواہ ہے کہ اگر آپ کسی پہ ظلم کرتے ہیں تو یہ مکافات عمل ہے، آپ کو وہ اس کا جو خمیازہ ہے دنیا میں بھگت کے جانا۔ 80 کا دور، 90 کا دور سکھوں کے لیے بڑا عبرتناک دور تھا۔ ہندوستان میں ان کا اتنا قتل عام ہوا، نسل کشی کی گئی سکھوں کی۔ تو اب ان لوگوں کو اس فلم میں جو جسونت سنگھ کا کردار ہے، وہ دلجیت نے، جو دلجیت صاحب اس وقت بہت بڑے ان کے پنجابی فلموں کے ہیرو نے، تو انہیں اس فلم نو کرن لئی صرف 1 روپیہ لیا ہے، اس فلم دا معاوضہ جڑا ہے۔ دیٹ مین کہ رب کسی نہ کسی کو ایسا کام کرا لینا ہے جہد جو چوزر ہوتا ہے۔ تو ابھی جو بات ہو رہی ہے کہ یہ کس قسم کی یہ اندرون خانہ، اس سے کہتے ہیں کہ یہ جو اندرون خانہ سے یہاں سے جو لڑائیاں ہوتی ہیں نا، یا اس طرح کے جو معاملات ہوتے ہیں جو پھر وہ ٹھہرتے نہیں ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ ایک تو یہ انڈیا کے لیے بڑا مسئلہ بن جائے گا آنے والے دنوں میں۔ دیکھیے گا یہ دلجیت صاحب کی جو پکچر ہے دلجیت کی، وہ ایک تحریک کی شکل میں ابھرے گی، اور چونکہ اب میڈیا بہت فاسٹ ہے اور لوگ مینٹلی بڑے ایجوکیٹ ہیں اور انہیں سمجھ آ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ایسٹ ویسٹ یورپ ہر جگہ پہ اس کے چرچے ہیں، اور یہ بڑی ایک قسم کی خطرناک مومنٹ بن جائے گی آنے والے دنوں میں، دیکھیے گا یہ۔ ابھی سیکنڈلی جو میں پوزیشن کو بتانے جا رہا ہوں کہ جو جہاں ہمیں پرابلم ہے، پریشانی دکھائی دے رہی ہے پیٹرول کے حوالے سے، تیل کے حوالے سے، جو ہمیں مڈل ایسٹ سے ملتا ہے، سعودی عرب سے ملتا ہے، عمان سے ملتا ہے، قطر سے ملتا ہے، ان ممالک سے، تو دبئی سے، متحدہ عرب امارات سے، اسی طرح کی پوزیشن ہے کہ یہ تیل جو ہے یہ بھی انڈیا انہی سے لیتا ہے، اور انڈیا کے لیے یہ بھی بڑا مسئلہ بن جائے گا پیٹرول والا، اور ان کے پاس میرا خیال ہے اس کے پاس بھی اتنے ذخائر نہیں ہے کہ وہ دیر پر چل سکے۔ ان دو ممالکوں نے اپنے آپ کو، یہ بھی اسی وقت آزاد ہوئے تھے، چائنا ہمارے شاید 2 سال 3 سال کا گیپ ہے ہمارا اور ان کی آزادی کا، ہم لوگ آپسی معاملات میں جھگڑوں میں پڑے رہے، انہوں نے ایک ہجوم کو نیشن بنا دیا، ہم نے ایک نیشن کو ڈیوائیڈ کر کے ہجوم بنا دیا، اور یہ خطرات جو ہیں یہ انڈیا کو بھی اتنی سختی سے بھگتنے پڑیں گے۔ اب انڈیا وہ ابھی محسوس نہیں کر رہا، لیکن یہ ایک تحریک چل پڑی ہے وہاں سکھوں کی۔ دوسرا، یہ میں نے جو تیل کے ذخائر جو کہیں ان تک وہ جو ترسیل نہیں پہنچے گی، وہ بھی انہیں بھگتنے پڑیں گے۔ تیسری ایک بڑی اہم چیز ہے، وہ بھی آپ تک شیئر کرتا چلوں، کہ یہ جو انٹرنیٹ کا سسٹم ہے یہ بھی آبائے حرم سے وہاں سے نکلتا ہے، اور یہ موومنٹ اس طرح کی ہے جو وائر وہاں پہ جو انہوں نے بچھائی ہوئی ہے، وہاں آ کر کے وہ وائر سمندر میں اتلی سطح پہ آ جاتی ہے جس کو آسانی سے وہ بلاسٹ کر سکتے ہیں ایران والے۔ تو اس کو بلاسٹ ہونے سے انڈیا کا جو معاملہ ہے سارا، میرا خیال ہے جو انٹرنیٹ کا سسٹم ہے ان کا، اور باہر سے ممالک کے ساتھ جو ان کا بزنس کا سسٹم ہے بڑا ڈسٹرب ہو جائے گا۔ اسی طرح ایک اور بہت اہم بات جو آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ان دونوں ممالک کو ابھی اپنی بقا کے لیے سوچنا چاہیے، آپسی جنگ تو بعد میں بھی یہ کر لیں گے، ابھی جو عوام ہے کروڑوں کی شکل میں نہیں، یہ 2.25 ارب کے قریب جو عوام ہے اس کو زندہ کیسے رکھنا ہے۔ میرا خیال ہے یہ بام جو ہیں، یہ ایٹمی پار ہیں، یہ بام جو ایٹمی طاقت ہم بنے پڑے ہیں، ہم نے ایٹم بام تو بنا لیے، اچھا کیا، اس سے بڑی خوشی کی کیا بات ہے کہ ہم پہلے مسلم کنٹری ہیں، پہلا مسلم ملک ہے پاکستان جو ایٹمی طاقت بنا۔ اب ہونے کیا جا رہا ہے، میں تھوڑا سا آپ کو یہ بتاؤں کہ اس مشکل کا بے حد شکار ہونے جا رہا ہے انڈیا، معاشی بحران بھی آئے گا، اور ان کے معاملات جو ہیں وہ بھی ٹھیک نہیں رہیں گے۔ یہ ایک تحریک چل پڑے گی، مسلمانوں کی تحریک تو مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے چل ہی رہی ہے، اور یہ جو تحریک چلے گی یہ سکھوں کی تحریک چلے گی، اور اسی طرح یہ جو ہے ملک جو ہے نا وہ بھی اس لپیٹ میں آ جائے گا کہ مشکلات ہی مشکلات اس کا مقدر ہونے والی ہیں۔ تو اس حوالے سے میں نے یہ کہنا تھا کہ ابھی ہمارے جو حکمران ہیں
انہیں عوام کو زندہ رکھنے کے لیے سوچنا چاہیے۔ جنگ جو ہوتی ہے کبھی بھی کسی قوم کے لیے مثبت پیغام لے کر نہیں آتی۔ تو ہمیں سب سے پہلے اپنے بچوں کو ہمیں زندہ رہنے کے لیے جنگ سے بچنا چاہیے، اور جہاں جہاں جنگ ہو رہی ہے آپ نے دیکھا ہے فلسطین کے حالات کیا ہیں، تو جنگ میں نے وہی بات دہرانے لگا ہوں کہ جنگ کبھی بھی کسی ملک کے لیے کسی قوم کے لیے کوئی اچھی نوید لے کے نہیں آتی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔